تو اور کچھ احباب نے بچیوں کے رشتوں کے لیے فرمایا ہے تو آپ سب حضرات نہایت دعا توجہ سے فرمائیں گے انشاءاللہ بہت ہی مبارک مجلس ہے یقیناً اس مبارک مجلس میں کی ہوئی دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہے جس سے پہلے لاکھوں مرتبہ درود پاک پڑا گیا انشاءاللہ تو جتنے بھی بیمار ہیں ملک کے لیے پاکستان کے لیے علماء کے لیے مدارس مساجد کے لیے سب کے لیے انشاءاللہ دعا کریں اللہ تعالیٰ سب کی خرشید اعظم صاحب کی دو صاحبزادی ہیں جن کے اولاد نہیں ہیں ان کے لیے دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ نیک سوال اولاد سے نواز دے اور جتنے بھی لوگ ایسے ہیں اللہ پاک اپنے کرم سے سب کو نیک سوال اولاد سے نواز دے جزاکم اللہ اللہ تعالیٰ سب حضرات کو بہت بہت جزائے خیر عطا فرمائیں الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا وجداني ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة بقينا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء يا ذا الجلال والإكرام بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم اجعل وسائل رزقك علينا عند كبر سننا وانقطاع عمرنا واجعل خير عمرنا اخره وخير عملنا خواتيمه وخير ايامنا يوم نلقاك فيه يا ولي الاسلام اهلي ثبتنا به حتى نلقاك نسالك غنايا وغنى مولايا اللهم انا نعوذ بك من الدين والفقر ونعوذ بك من ضيق الصدر وعذاب القبر اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا هم ولا مبلغ علمنا ولا غايه رغبتنا يا ذا الجلال والاكرام ملك الخير انك على كل شيء قدير اللهم يا كبير يا سميع يا بصير يا من لا شريك له ولا وزير له يا خالق الشمس والقمر المنير يا عصمة البائس الخائف المستدير يا رازق الطفل الصغير يا جابر العزم الكثير ندعوك دعاء البائس الفقير ودعاء المستد الزرير نسألك بمعاقد العز من عرشك فاتيه الرحمة من كتابك وبالأسماء الثمانية المكتوبة على قرن الشمس أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار يا ذا الجلال والإكرام بدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خلايا ولا مفتونين اللهم الف بين قلوب المؤمنين واصلحهم واصلح ذات بينهم واجعل في قلوبهم الايمان والحكمه وثبتهم على مله رسولك اللهم بل أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا وارزقنا حكومة صالحة عادلة ترعى عبادك وبلادك عما يوجب مقتك وغضبك اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين واخذ للكفرة واليهود والنصارى والمشركين والمنافقين والملحدين اللهم خذهم أخذ عديد مقتدر وأنزل بهم بأسك الذي لا ترد عن القوم المجرمين اللهم اراد ديننا واراد بلادنا واراد مساجدنا ومدارسنا وعلماء انا بسوء علما انا بس انفاشقل بنفسی اور دقئی تحوفی تدميره بج الطدبی رہو تدمی رہو یاثمی ادعا یا دلجلال ولی قرآم وید الخیر انقالا کلشین ارحم الراحمين اے اللہ تر نبی کی پاک احادیث کا اے اللہ اس کتاب کا آج اتمام ہوا ہے اس کتاب کو پورا کیا گیا ہے اے اللہ پڑھنے پڑھانے والوں کو بہترین بدلیں عطا فرمائیے اے اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائیے پڑھانے والوں کو بھی پڑھنے والوں کو بھی اے اللہ ان کی اس محنت کو قبول فرمائیے اے اللہ علماء نے حدیث کی کتابوں کے پڑھنے پڑھانے کا سب سے بڑا ثواب یہ لکھا ہے کہ ہر حدیث پر اللہ کے نبی بدرود پاک پڑھا جاتا ہے اے اللہ ان بچیوں نے تو ویسے ہی درود پاک پڑھ کر اے اللہ تیرے نبی کو بڑھ لاکھوں مرتبہ و اسلام بھیجا ہے اور تجھے اے اللہ یہ درود پاک پسند ہے آپ دس رحمتیں ایک درود پر بھیجتے ہیں اے اللہ کتنی کروڑ ہر رحمتیں بن جائیں گی اے اللہ ان سب پر وہ رحمتیں بھیج کر ہمیں بھی ان کے صدقے معاف فرما دیجیے اے اللہ ہمیں بھی ان کے صدقے معاف فرما دیجیے اے اللہ ہمیں بھی توفیق عطا فرمائیے تیرے نبی برکثرت سے درود پڑھنے والے بن جائیں اے اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرما اے اللہ اس کی توفیق عطا فرما اے اللہ خاص طور پر جن کی تربیت کے صدقے اللہ ان بچیوں نے اے اللہ اس لائن کو اختیار کیا ہے اور برائی کی لین سے بچنے کی کوشش کی ہے اور موجودہ دور میں جو شیطانی ترخہ ہے اس سے بچنے کی کوشش کی ہے اے اللہ حضرت مولانا سعد اللہ صاحب کو جزائے خیر عطا فرمائیے بہترین بدلے عطا فرمائیے ان کی زندگی کو اے اللہ ہر طرح محفوظ فرمائیے اے اللہ ہر آفات و بلیات و حوادث سے ان کو اور ان کے اہل عیال کو محفوظ فرمائیے اے اللہ مرتے تب تک ان سے دین کا کام لیتے رہیے اپنے دین کی خدمت کے لیے قبول فرما لیجیے الراحمین اے رحم رحمین اے, رحم اے اللہ اس مسجد پر ان کے تقوی کے جو آثار ہیں اے اللہ ان آثار کو پر دیر پا قائم و دائم فرمائیے اور تا دیر ان کو قائم و دائم فرما کر اے اللہ اس مسجد کو پورے علاقے کے لیے رحمت کا ذریعہ بنا دیجیے قرآن کے پھیلنے کا ذریعہ بنا دیجیے علم حدیث کے پھیلنے کا ذریعہ بنا دیجیے اے رحم الرحمین جتنے ساتھی آئے ہیں ان کا آنا قبول فرما لیجیے اے اللہ ان کا بیٹھنا قبول فرما لیجیے اے اللہ جتنی دیر یہ بیٹھے ہیں تیرے نبی کی حادیث کی خاطر بیٹھے ہیں ویا تیرے نبی سے محبت کی خاطر بیٹھے ہیں اور تیرے نبی کی محبت اے اللہ آخرت میں کام آئے گی دنیا میں بھی کام آئے گی اے اللہ ہمیں اپنے نبی سے سچی محبت عطا فرمائیے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اس محبت کے صدقے قصر سے ضرور پڑھنے کی توفیق آتا فرمائیے حضور کی ہر سنت کو اپنی زندگی میں لانے کی توفیق آتا فرمائیے اے اللہ ہم سب کو رزق حلال آتا فرمائیے مشاہدہ رزق آتا فرمائیے باعفیت با, با سہولت عطا فرمائیے کسی محتاج کا محتاج نہ کیجیے اے اللہ غیب کے خزانوں سے آتا فرمائیے اے اللہ جتنے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے جتنی پرچیاں حضرت کے پاس آئی ہیں اے اللہ ہم تو بھول گئے ان کا نام بھی بھول گئے لکھنے والوں کو بھول گئے جن کے لیے کہا گیا ان کو بھی بھول گئے لیکن اے اللہ آپ بھولتے نہیں ہیں اے رحم الرحمین ان سب کو اے اللہ ہر بیماری سے محفوظ فرما ہر پریشانی سے محفوظ فرما ہر ایک کی جائز حاجتیں پوری فرما اے اللہ جن کی بچیاں جوان گھروں بیٹھی ہیں ان کے جوڑ کے رشتوں کا انتظام فرمائیے اے اللہ ان کے والدین کو اس ذمہ داری سے سبکدوش فرما دیجئے اے اللہ اے ہمر راہمین نیک سالے رشتے عطا فرمائیے ایرحمر الراحمین جن کے اولاد نے ان کو اولاد کی نعمت عطا فرمائیے جن کے اولاد نرینہ نے ان کو نرینہ عطا فرمائیے ایرحمر الراحمین ہم سب کو اپنی رضا اور محبت کا راستہ آسان فرما دیجئے اے اللہ قیامت کی رسوائیوں سے محفوظ فرمائیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائیے حضور کے ہاتھوں حضرے کوثر کا پانی نصیب فرمائیے اپنے عرش کا صحیح بلا استحقاق عطا فرمائیے اے اللہ اس مدرسے کے جتنے بھی معاونین ہیں اے اللہ جتنے حضرات بھی حضرت سے تعاون کرتے ہیں ان بچیوں کے لیے تحفے تحائف دیتے ہیں اے اللہ ان کی محنت کو قبول فرما لیجے اے اللہ ان کا دینا قبول فرما لیجے اے اللہ اس کی برکت سے ان کے خاندانوں میں خیر و برکت پیدا فرما دیجیے اے اللہ رزق میں برکتیں عطا فرما دیجیے ان کے کاروبار میں برکتیں عطا فرما دیجیے حضرت نظر بد سے محفوظ فرما دیجیے اے رحم الراحمین قیامت کے دن ان کو اپنے نبی کے جھنڈے کے نیچے اٹھا لیجیے ہم سب کو اپنے نبی کے جھنڈے کے نیچے اٹھا کر اپنے نبی کے ہاتھ ح کا پانی نصیب فرما دیجیے اے ہمر اے اللہ یہ جب تک مدارس چلتے رہیں گے یہ دنیا قائم رہے گی اے اللہ اس مدارس کے چلنے چلانے والوں کو اس مدارس کے معطہ تعاون کرنے والوں کو بہترین بدلے آتا فرما کیونکہ یہ دنیا کی بقا کا ذریعہ ہے اے اللہ ان کے ذریعے یہ مدارس قائم رہیں گے تو دنیا بھی باقی رہے گی اے اللہ ان سب کو اس کا اجر آتا فرمائیے اے اللہ یہ دنیا کی بقا کا ذریعہ اور سبب بن رہے ہیں اے اللہ اس سبب کو قبول فرما اے اَرحم الرحیمین اے اللہ ہم سب کو اپنی رضا اور محبت کا راستہ آسان فرمائیے قیامت کی رسوائیوں سے محفوظ فرمائیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاہ نصیب فرمائیے حضور کے ہاتھوں حوض کوثر کا پانی نصیب فرمائیے اپنے عرش کا صاحب لا استحقاق عطا فرمائیے اے اللہ اس مدرسے کو تا قیام قیامت اے اللہ جاری و ساری فرمائیے اے اللہ اس کے فیض کو عام اور تام فرمائیے پورے محلے میں اس کے اثرات کو قائم فرمائیے اے اللہ پورے محلے پر اس مدرسے کی برکات اور رحمت نازل فرما کر تمام قسم کی آفات بلیات اور حوادث سے محفوظ فرمائیے خاص طور پر جتنی بیماریاں ہیں وبائی بیماریاں آج چل رہی ہیں اے اللہ پورے علاقے پورے محلے کو بلکہ پورے شہر اور پورے ملک کو پورے عالم اسلام کو اس دین کی برکت سے اس احادیث کی برکت سے محفوظ فرما دیجئے اے اللہ حرمین شریفین کی حفاظ فرمائیے اے اللہ تیرے حرمین شریف میں اے اللہ جانا اس وقت مسلمانوں کے لیے مشکل ہو گیا اللہ تیرا شہر تیرا مکہ مکرمہ جہاں دنیا دور دور سے جاتی تھی آج مسلمانوں کے لیے جانا وہاں مشکل ہو گیا اے اللہ یہ تمام وبائیں ختم فرما کر وہاں کے حکمرانوں کو بھی ہدایت عطا فرمائیے کہ اے اللہ وہ دنیا کی ہر چیز دنیا کا ہر کام اور دنیا کے ہر ایکٹر کو بلا کر اے اللہ تیری نافرمانیاں تو کر رہے ہیں لیکن تیرے حرم میں جانے کے لیے کئی قسم کی پابندیاں لگا رہے ہیں اے اللہ ان کو ہدایت عطا فرما اللہ ان کو ہدایت عطا فرما اے اللہ ان کو ہدایت عطا فرما کر اپنے گھر کو اے اللہ ہر شر سے محفوظ فرما ہر آفت سے محفوظ فرما وہاں جانے والوں کو اے اللہ ہر آفت سے اور ہر شاہد سے, سے محفوظ فرما اے اللہ ہمیں وہاں بار بار لے جائیے اپنے نبی کے روضہ اتھر پر سلام پیش کرنے کا موقع عطا فرمائیے اے اللہ کتنے مسلمان کتنے سالوں سے نہ تیرے نبی کے روضہ اتھر پر حاضر ہو رہے ہیں نہ تیرے گھر کا دیدار کرنے کے لیے حاضر ہو رہے ہیں اے اللہ ایسے اسباب پیدا فرما دیجیے کہ وہاں حاضری نصیب فرما دیجیے اے اللہ ہم سب کی حاضری نصیب فرما دیجیے ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما دیجیے ایمان کی حالت میں موت عطا فرمائیے کلمے والی موت عطا فرمائیے اے اللہ جب ہمارا آخری وقت آئے تو اس حال میں آئے کسی دینی کام میں لگے ہوئے ہوں اے اللہ کسی دینی مشکلے میں لگے ہوں اے اللہ آپ ہم سے راضی ہوں ہمیں آپ سے ملنے کی تمنا ہو آپ کی طرف سے یہ صدایں آ رہی ہوں یا آہیہ ہر نفس المطمنہ اے نفس مطمئنہ, مطمئنہ ارجعی لا رب اپنے رب کی طرف لوٹا تم مرضیا اس حال میں کہ تج سے تجھ سے راضی فد فی عبادی فد جنتی میرے بندوں میں داخل ہو جا میری جنت میں داخل ہو جا اللہ ان صداوں کے ساتھ ہمیں موت عطا فرمائیے غیر رحم رحمین جتنے ہمارے عزیز و قارب رشتہ دار دوست احباب اساتذہ مشائق ہمارے سلسلے کے بزرگ دنیا سے جا چکے ہیں اے اللہ ان سب کی مغفرت فرما دیجئے سب کی قبروں پر کو جنت کا باغ بنا دیجئے کروڑ کروڑ راحت نصیب فرما دیجئے ان کی قبریں وسیع فرما دیجئے ان کی قبروں میں جنت کی ہوائیں چلا دیجئے اے اللہ ہمارے والدین اور ہمارے بڑوں میں سے جو بھی انتقال کر گئے ہیں ہمارے خاندان اور رشتہ داروں میں سے جو بھی انتقال کر گئے ہیں اے اللہ ان سب کی مغفرت فرما دیجئے ان سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دیجئے کروٹ کروٹ رحال نصیب فرمائیے ان کی قبریں نور سے بھر دیجئے اے اللہ اس مجلس کی برکت سے جتنے مسلمان انتقال کر گئے ہیں خاص طور پر ہمارے تعلق والے ہمارے عزیز و رشتہ شدار ہمارے والدین اہل خاص طور پر مولانا سعد اللہ صاحب کے والدین اور ان کے عزیز و قارب جو بھی اللہ دنیا سے چلے گئے ہیں ان اس دین کے برکت سے اس قرآن کے برکت سے اس ختم بخاری کے برکت سے سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دیجیے اے اللہ سب کے لیے صدقہ جاریہ بنا دیجیے اللہ سب کے لیے صدقہ جاریہ بنا کر اے اللہ سب کی قبروں کو روشن فرما دیجیے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما دیجیے ربنا تقبل منا المنہ الن کَ العلیم العلیم وطوب علینہ النّط التواب الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد والہ واصحابہ صحاب ہی اجمعین برحمت رحم الرحمن